डायरेक्ट लाइन में मैं जवेरिया ज़ैद आपके साथ मौजूद हूँ। हमारा पैनल भी हमारे साथ मौजूद है और अभी हम बात करेंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की इंट्रा पार्टी इंतखाबात से मुतालिक जो दरख्वास्त थी वो खारिज कर दी गई है। आज दौरान समात बहुत इंटरेस्टिंग जुमलों का तबादला भी हुआ। हमने देखा कि चीफ जस्टिस और हामिद खान बड़े तल्ख जुमलों का तबादला करते हुए नजर आए। सना, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अब जो मौजूदा 3 रुकनी बेंच है उस पर एतराज़ उठा दिया और कहा है कि इस 3 रुकनी बेंच की मौजूदगी में हम ये केस आगे प्रोसीड नहीं करेंगे। देखिए, अब थोड़ा सा एक चीज़ ये भी देखने की ज़रूरत है कि हामिद खान साहब को ये आज कहने की ज़रूरत क्यों पेश आई। बहुत दिनों से रिजर्वेशन तो थी, बल्कि शायद बहुत दिनों नहीं, बहुत हफ्तों बहुत महीनों से रिजर्वेशन थी जस्टिस फाइज़ साहब के हवाले से। लेकिन अब क्योंकि उनको क्लियर है कि वो शायद चंद दिनों के मेहमान हैं और उन्होंने आखिरी 1 से 2 दिन मजीद हेयरिंग्स करनी है, तो उसके बाद उन्होंने आज कहा कि मुझे आज ये खुलकर कहने दें कि आपके ऊपर तासुबी होने का इल्ज़ाम मौजूद है या आपके ऊपर एलिगेशंस हैं। तो आई थिंक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और हुकूमत हो, दोनों के एक ही तरह के मौक़िफ़ होते हैं। जब तक उनके हक़ में फैसले आ रहे होते हैं तब तक उनको अदलिया बेहतर लगती है। कुछ महीने पहले इस्लामाबाद हाई कोर्ट में हमें यह माहौल नजर आता था कि जस्टिस आमिर फारूक साहब के ऊपर भी तनकीद होती थी, लेकिन उस तनकीद का नतीजा ये निकला कि एक टाइम आया और किसी खास वजूहात की बिना के ऊपर जस्टिस आमिर फारूक साहब जो है उनका ज़हन तब्दील हुआ और फिर उसके बाद हमने देखा कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट से किसी हद तक रिलीफ की गुंजाइश पैदा हुई। वहीं हमने पेशावर हाई कोर्ट को भी देखा। तो आई थिंक हामिद खान साहब जो बात कर रहे थे वो यकीनन अपने जो एक इख्तितामी दौर है जस्टिस फाइज़ साहब का, उसके बारे में वो ये गुफ्तगू करना चाहते थे और वो हैं भी बड़े वोकल। उन्होंने जाते जाते ये बात कह दी, लेकिन असल मसला ये नहीं है कि वो ये दरखास्त लेके गए। असल मसला ये है कि जो उनकी इंट्रा पार्टी इलेक्शंस हैं उस हवाले से अगर सवालात उठ रहे हैं तो वहां पर मौजूद एक जज साहिबा ने भी ये सवाल किया कि ये तो 1 हफ्ते का मसला है। बिल्कुल ऐसा ही है। मेरा ख्याल ये है कि चाहे मुस्लिम लीग नून हो, JUIFA को भी अभी कुछ हफ्ते पहले यही नोटिस दिए गए थे इलेक्शन कमीशन की तरफ से कि उनके अपने इंट्रा पार्टी इंतखाबात क्यों नहीं हो सके जब JUIFA जो है वो अंडर प्रेशर थी। तो आई थिंक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इसके रूट कॉज को समझना पड़ेगा कि क्या वाकई उनको सिर्फ टारगेट करके इंट्रा पार्टी इंतखाबात को जवाज बनाकर उनको अंडर प्रेशर लाने की कोशिश की जा रही है, क्योंकि ये सारा मसला मखसूस नशिस्तों से लेके इंट्रा पार्टी इंतखाबात तक और पार्टी निशान से लेके पार्टी के नाम तक ये सारा मसला खुद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदरूनी मसाइल के गिर्द घूमता है। अगर तो ये चीज क्लियर हो सके तो आई थिंक उसके बाद शायद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस पोजीशन में हो सकती है। लेकिन बहैसियत आर्ग्यूमेंट हामिद खान साहब ने अगर ये बात की तो शायद हमें उसको बहुत ज्यादा इसलिए सीरियस लेने की जरूरत नहीं है कि अब फाइज़ साहब चंद दिनों के बाद वैसे भी रुखसत हो जाएंगे। तो जो ग्रज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दिल में उनके लिए मौजूद था वो ऑब्वियसली किसी ना किसी प्लेटफॉर्म के ऊपर तो निकालना उन्होंने था और आई थिंक उन्होंने वही किया है। इफ्तिखार साहब, आपको भी ये लगता है कि आज जो ग्रज था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दिल में वो हामिद साहब ने निकाला है? और जिस तरह सना भी बात करी थी, अगर अंदर के इख्तलाफात हल हो जाएं तो फिर अपेरेंटली जो बाहर की मसले मसाइल हैं वो भी हल होते हुए नजर आएंगे हमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के। देखिए, ये तो बहुत ऑप्टिमिस्टिक व्यू है। अच्छा। कि अगर अंदर के मसाइल जो है वो हल हो जाएंगे तो चीजें जो है बेहतरी की तरफ जाएंगी। जो हामिद खान साहब का मुकालमा है चीफ जस्टिस साहब के साथ है, ये कोई पहली बार नहीं है। आज उन्होंने शायद कुछ ज्यादा बड़ी बात कर दी और शायद उसका कॉन्टेक्स्ट भी ऐसा है कि हमें भी जो है ऐसा लगता है कि उन्होंने ज्यादा बात कर दी, लेकिन इसका एक तसलसल है। बल्कि जो जस्टिस ने हामिद खान साहब को कई बार जो है वो खामोश रहने के लिए भी जो है वो कहा है, जिस पर उन्होंने रिएक्ट भी किया इससे पहले हियरिंग्स के अंदर। तो दिस इज नॉट द फर्स्ट टाइम, पहली बार नहीं है कि ये बात जो है वो सामने आई। दूसरी बात जो है वो जरूरी है यहाँ पर समझना कि जो हियरिंग थी और उसके ऊपर एतराज भी आया कि आप ये नहीं सुन सकते क्योंकि अब जो है वो 26 कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट जो है वो हो गई है। तो कुछ जराए जो है वो इस बात की तस्दीक भी करते हैं कि दे वांटेड टू थ्रो आउट दिस केस, इसलिए उसके सिग्नेचर में भी जो है वो थोड़ा टाइम जो है वो सदर ने जो है वो लिया था। तो ये मामला इतना स्ट्रेट फॉरवर्ड नहीं है कि सिर्फ तहरीक इंसाफ की अंदरूनी इख्तिलाफात की वजह से वो आकर वो गुस्से में आ गए। इसकी एक पूरी हिस्ट्री भी है और मेरे ख्याल में ये तलख कलामी सिर्फ काजी फाइज़ के साथ जो है वो नहीं रहेगी। अगला जो भी चीफ जस्टिस बनेगा, चाहे वो कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच के जो है वो हिस्से में आए, चाहे वो इस कोर्ट सुप्रीम कोर्ट के हिस्से में आएगा, ये एक बहस व मुबाहिसा जो है वो चलता रहेगा। क्योंकि आगे जितने पहले तो केसेस जो है वो चल चुके हैं, लेकिन आगे जो इमरान खान से रिलेटेड केसेस हैं या PTI से रिलेटेड केसेस हैं,
وہ سب انہی دو کورٹس کے اندر سنے جائیں گے. تو آپ کو ایسے یہی دو کورٹس جو ہیں وہ بڑے امپورٹنٹ ہیں, سارے کیسز انہی میں سنے جائیں گے. عادل صاحب 26ویں آئینی ترمیم کا حوالہ دیا آج بیرسٹر علی ظفر نے اور کہا ہے کہ اس حوالے سے یہ بینچ جو ہے وہ یہ کیس نہیں سن سکتا. کیا کہتا ہے 26ویں آئینی ترمیم میں اس کیس کے حوالے سے اور اس بینچ کے حوالے سے کیا ہی ایسی بات ہے جس کی وجہ سے یہ کہا گیا ہے کہ یہ کیس نہیں سنے گا بینچ؟ ظاہر سی بات ہے وہ آئین ریلیٹڈ معاملہ ہے, الیکشن ایکٹ کا اس میں ہے ذکر. سب سے امپورٹنٹ چیز یعنی یہ بھی اب آئینی بینچ ہی سنے گا. تحریک انصاف ہر چیز کو پولیٹیسائز کرتی ہے, ہر چیز کو پولیٹیسائز کرتی ہے. نیب کے معاملے پر تحریک انصاف کا موقف تھا کہ انہوں نے اس کو غلط قرار دیا جب حکومت نے جو ہے نیب ترامیم کی, اس کے اوپر وہ سپریم کورٹ آف پاکستان گئے اور وہاں پہ دلائل دیے. لیکن پھر ہم نے دیکھا کہ انہی دنوں کے اندر, یعنی کہ جیسے ہی نیب ترامیم کا فیصلہ جو ہے وہ مسترد ہوا, ان کی درخواست مسترد ہوئی, اور پھر عمران خان صاحب نے اسی نیب ترامیم کے تحت جو ہے ریلیف لینے کے لیے کورٹ میں درخواست دی کہ مجھے چونکہ یہ نیب قوانین آ گئے ہیں, یہ ترامیم ہو گئی ہیں, تو اب اس کے تحت مجھے ریلیف دیا جائے. ایک طرف وہ ان ترامیم کی مخالفت کرتے ہیں اور دوسری طرف جو ہے انہی ترامیم سے جو ہے وہ فائدہ اٹھانے کی کوشش کرتے ہیں. آج بھی کل اسمبلی کے فلور کے اوپر بھی وہ اس کی مخالفت کر رہے تھے 26ویں آئینی ترمیم کی, اور آج سپریم کورٹ آف پاکستان کے اندر 26ویں جو آئینی ترمیم ہے اس سے فائدہ اٹھانے کی کوشش کی کہ یہ کیس قاضی فائز عیسیٰ جو ہے وہ اس کو واپس کر دیں اور یہ آئینی عدالت کی طرف چلا جائے اور ان کو کوئی سپیس مل جائے. لیکن ایسا اس وجہ سے بھی نہیں ہوا, جیسے افتخار کہہ رہے تھے کہ صدر مملکت جب رات پارلیمنٹ نے منظور کی ترمیم, اس وقت ایک میسج آیا ایوان صدر سے کہ 8 بجے جو ہے وہ ایک اسپیشل تقریب ہوگی جس میں صدر مملکت جو ہے وہ سائن کریں گے. اور اس کے پھر کچھ دیر بعد جب ترمیم منظور ہو گئی تو پھر میسج آیا کہ صدر مملکت 6 بجے جو ہے سائن کریں گے. کوشش یہ تھی کہ جو سورج نکلنے سے پہلے اس ترمیم پہ دستخط ہو جائیں, اور جس جب 6 بجے مہمان وہاں پہنچنا شروع ہوئے تو بتایا گیا کہ اب فیصلہ ہوا ہے کہ اس پہ دستخط جو ہے وہ تاخیر سے ہوں گے. تو یعنی کہ ایک ہر چیز کا ایک پس منظر ہے. یہ ہو سکتا ہے کہ یہ ہوا ہو کہ پتہ تھا کہ آج سپریم کورٹ میں ایک ریویو پٹیشن ہے اور اس کے نتیجے میں آج صدر نے سائن تو کر دیے ہیں, آئینی ترمیم گزٹ نوٹیفیکیشن کا حصہ بھی بن گئی ہے, لیکن وہ تھوڑے تاخیر سے کی, اس دوران وہ کیس کی سماعت ہوئی. لیکن اب معاملہ یہ ہے کہ تحریک انصاف الیکشن کو کیوں کنٹروورشل بنا رہی ہے. ہر دفعہ ان کا الیکشن جو ہے اس میں کنٹروورسی جو ہے وہ پیدا ہوتی ہے. تو بالکل ایسے ہی تحریک انصاف خود اس کو کنٹروورشل بنا رہی ہے. سنا, آپ کو لگتا ہے کہ آنے والے وقت میں اپوزیشن اس ترامیم سے کچھ فائدہ حاصل کر پائے گی؟ جس طرح سے ابھی عادل بات کر رہے تھے کہ ایک طرف ہم دیکھ رہے ہیں کہ اس کی بھرپور مخالفت ہو رہی ہے, دوسری جانب جہاں پہ اپنا فائدہ نظر آ رہا ہے تو اس کی پھر حمایت بھی نظر آتی ہے. دیکھیں میرا خیال ہے کہ تب تک ہی زیادہ فائدہ اٹھایا جائے گا جب تک فائز عیسیٰ صاحب کچھ دن کے مہمان ہیں. ان سے ہر دن یہ سوال کیا جائے گا کہ آپ کیسے یہ کیسز سن سکتے ہیں. یہ بالکل ویسے ہی ہے, نیب کا صحیح حوالہ دیا آپ کے کسی پینلسٹ نے کہ جب نیب کے امینڈمنٹس, حالانکہ ان امینڈمنٹس کے خلاف خود خان صاحب گئے تھے, لیکن جب وہ فیصلہ نافذ العمل ہوا تو اس کا فائدہ انڈائریکٹلی خان صاحب کو بھی ہوا. لیکن ان دا لانگ ٹرم جتنے نقصانات اس امینڈمنٹس کی وجہ سے ہوئے جو کہ نیب کے قوانین میں تھے وہ آپ کے بھی سامنے, ہمارے بھی سامنے. اب یہ جو امینڈمنٹس کی گئی ہیں یہ درست کہہ رہے ہیں عادل بھائی کہ جس طریقے سے اور جتنی اجلت میں کی گئی, مطلب ایسی کیا آپ کو ایمرجنسی تھی کہ آپ نے آدھی رات سے لے کے الگ صبح تک یہ امینڈمنٹس کروائی؟ یقیناً اس کی ایک ہی وجہ ہے, اور وہ وجہ یہ ہے کہ آپ کو چیف جسٹس کے جانے سے 3 دن پہلے کم از کم نومینیٹ کرنا ہے کہ نیا چیف جسٹس کون ہوگا, اور اس کے لیے obviously آپ کو اتوار کے دن بھی کام کرنا پڑا, جو ہمارے ہاں ویسے ہی ہمارے سیاستدان نہیں کرتے ہیں. تو کہنے کا مقصد صرف یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف اس سینیریو میں تو یہ ضرور کر رہی ہے, لیکن جس طرح آج جسٹس منصور علی شاہ صاحب نے سوال اٹھایا ہے کہ لگتا یہ ہے کہ ہر دن یہی سوال ہوگا کہ آیا یہ آئینی بینچ نے سننا ہے یا نارمل بینچ نے سننا ہے. تو ایک کنفیوژن تھا, اس کنفیوژن میں آپ نے صرف مزید اضافہ کیا ہے, کمی نہیں کیا ہے, کیونکہ ہمارے ہاں جتنے بھی مقدمات سپریم کورٹ کے اندر جاتے ہیں پولیٹیکل پارٹیز کے توسط سے وہ زیادہ تر سیاسی ہوتے ہیں اور اس کے اندر آئینی مسائل ہوتے ہیں. ہر چیز کے اندر ہم چھینک مارتے ہیں, ہم کہتے ہیں کہ ایک درخواست دائر کرتے ہیں, اور یہ ہماری سیاسی جماعتیں کرتی ہیں, اور اسی لیے ہمارے یہاں کورٹس کے اندر اتنا انبار کیسز کا لگا ہوتا ہے. پاکستان تحریک انصاف اس میں سر فہرست ہے. جب تک نون لیگ اپوزیشن میں تھی تب وہ بھی یہی کرتی تھی, پیپلز پارٹی بھی یہی کرتی تھی. یہ صرف انگیج کرنے کے لیے ہوتا ہے اور چیزوں کو لنگر آن کرنے کے لیے ہوتا ہے. میں آخری پوائنٹ صرف مخصوص نشستوں کا کہنا چاہوں گی کہ آپ یہ دیکھ لیں
کہ وہ مسئلہ کب سے شروع ہوا آج تک اپنی جگہ برقرار ہے. تفصیلی فیصلے پہ تفصیلی فیصلے وضاحتوں پر وضاحتیں آ رہی ہیں لیکن نتیجہ 0/0 ہے. آپ نہ تو یہ طے کر سکتے ہیں کہ آیا مخصوص نشستیں پی ٹی آئی کے حصے میں ہیں، نہ یہ طے کر سکتے ہیں کہ حکومت کے حصے میں، کیونکہ نہ تو آپ فیصلوں کو مانتے ہیں اور نہ اپنے پارلیمنٹ کے تقدس کو اپلائی کرنا ہوتا ہے، کیونکہ دونوں طرف اگر ریجڈ پوزیشنز ہوں گی تو کہیں بھی کوئی فیصلہ نہیں ہوگا. اگر میں اس امینڈمنٹ کی بات کروں تو اپوزیشن نے اس کو آگے چل کر ان دا لانگ ٹرم قبول نہیں کرنا، وہ اس کے خلاف بار بار کورٹ میں جائے گی اور حکومت نے اس کو بعد بھی نظر میں ہر صورت میں اپلائی کروانا ہے.